آسٹریلیا با مقابلہ پاکستان، پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ، فخر زمان نے آسٹریلیا کے خلاف ڈبل سنچری لگا کر دنیا کا سب سے بڑا ریکارڈ بنا ڈالا۔ فخر زمان نے 6 گیند پر 6 سکسز لگا کر آسٹریلیا کی سرزمین پر آسٹریلیا کے بولروں کو رلا کے رکھ دیا۔ آپ بھی پاکستان اور آسٹریلیا کے اس میچ کی مکمل ہائی لائٹس جاننا چاہتے ہو تو آج کی اس خاص ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ مکمل ڈیٹیل شیئر کریں گے، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دے تاکہ آپ بھی ایسی انفارمیٹک ویڈیو جان سکیں۔ دوستو، پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ میں فخر زمان نے آسٹریلیا کے خلاف ڈبل سنچری بنا کر دنیا کا سب سے بڑا ریکارڈ بنا ڈالا۔ 18 چھکے لگائے فخر زمان نے اپنی اننگ میں۔ فخر زمان نے 6 گیند پر 6 سکس لگا کر آسٹریلیا کی سرزمین پر آسٹریلیا کے بولر کو رلا کے رکھ دیا۔ فخر زمان نے 210 رنز کی شاندار پائی کے لیے۔ فخر زمان تو کرس گل کا بھی باپ نکالا۔ وکرم گپتا کہتے ہیں کہ یہ چیمپئن ٹرافی میں یہ کھلاڑی پاکستان کا نہیں چھونے والا۔ ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تھینکس فار می۔